ਸੰਗਤਾਂ ਮਾਇ ਦਾ ਮਰਸ਼ੀ ਡੇਰਾ ਬੁਕਤੀਆ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਸ਼ਾਇਰ ਗੁਲੂਕਾਰ ਫਨਕਾਰ ਬੋਸਤਾਨ ਬੁਕਤੀ ਹੋਤਾ ਕਾ ਬੋਸਤਾਨ ਬੁਕਤੀ ਸ਼ਬਾਦ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਲਗੀ ਸਗਾ ਸਾਜ਼ ਪਹਿਲੂ ਹੈ ਬਰਵਾ ਲੇਕਿਨ ਚੰਦ ਹਕਾਇਕ ਸ਼ਰਦ ਉਮੀਦ ਬੋਸਤਾਨ ਬੁਕਤੀ ਬਰਵਾ ਮਸ਼ੀ ਦਸਰਾਂ ਕਿ ਇਸ਼ਾਨੀ ਸਰੋਦ ਨਵਾਜ਼ ਤੇ ਬੜਾ ਔਰ ਦੀ ਅਸਤ ਹੈ ਸਾਜ਼ਾਂ ਵਜੀ ਨੀ ਕੁਲਾਂ ਦੰਬੀਰੋ ਬ੍ਰਿੰਜੂ ਬੀਨ ਅਲਗੋਜ਼ਾ ਹਾਰਮੋਨੀਅਮ لیکن اشائی ٹاہ نوخ دیش ہیں اے دا انگیں راکھا الہ فنندی اے سازاں بینجو بھی تھا ہارمونیم بھی تھا دنبیرو بھی تھا اے الگوزاں بینا اشان دے وزی دستہ گھنٹا ہے نی اے مرد دستکاری لفہ شمار ہیں اور مرشی مائدہ رشتوں میں جار سائے خانگاؤں تاریخ سائے تاریخ سائے جنوری 2021 ہیں شاعر مشتو گلوکاریہ خانگیں اے ہردو مڑ شاعر ہے فرزنداں گورا ریشو خان داشتی ہے اور تھالیا احمد وجیر ہیں اے ہردو مڑ شاعر بوستان ہے بچاں ہمارے فیس بک میں اور پیج میں موجود وہ دوست جنہیں بلوچی بولی سمجھ آنے میں ذرا مشکلات پیش آتے ہوں تو ہم ان کے لیے اردو میں عرض کرنا چاہتے ہیں آج ہماری یہ نشست گلوکار شاعر استاد فنکار بوستان بگٹی کے ساتھ جہاں ڈیرہ بگٹی میں ہوئی ہے بوستان بگٹی کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے بڑے فنکار ہیں لیکن اس کے بعد یہ جو فن کے سارے یہ جو ماڈل ہیں یہ آئٹم ہیں بینجو ہو گیا ہارمونیم ہو گیا دمبورا ہو گیا اس کے بعد یہ الگوزا ہیں سارے اور بانسری ہیں بین ہیں یہ سب بھی استاد بوستان بگٹی اپنے ہاتھ سے بناتے ہیں تو آج ہم یہ باتیں آپ دوستوں کے سامنے رکھنا چاہتے تھے جی استاد جی شکریہ بڑی نوازش اور اس پروگرام میں گلوکار گلحسن بگٹی بھی موجود ہیں نیاز الدین بگٹی بھی موجود ہیں جو ریکارڈنگ کر رہے ہیں اس وقت ویڈیو میں نانا یادادی ہستے ہیں دلی یادادی ہستے ہیں براس ہے نہیں آج شاہر مشی مہربان کو ایدہ گورما ہوتا کات کا بس زندگی میلات کم نویاں افسود روشے من نویاں اللہ رحمتہ کنا بچکا مختر مجالس ਸਾਰੇ ਰਾਤ ਸਹੀ
I'm not your man.